अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इसमें जामी ऑफिशियल। आज मंगल है 9 जून 2026। जब सुबह के व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं चूँकि इस्लामाबाद हूँ तो मेरे साथ अनस मलिक हैं। यू हैव सीन इन मेरे जो प्रोग्राम है सुनो न्यूज़ के और कुछ व्लॉग्स में भी, जो अमेरिका ईरान जंग हुई उसमें मुज़ाकरात हुए या फ्यूचर में जो पेशन गोइयाँ हुई, आई थिंक इज़ वन ऑफ देम। मेरे अच्छे दोस्तों में से भी बहुत कॉम्पिटेंट सहाफ़ी जिनकी काफ़ी तज्ज़िया और मालूमात और ख़बर दुरुस्त साबित हुई। सो आई हैड अ चांस टू सिट विद हिम टुडे। मैंने कहा इसको कंक्लूड करते हैं, क्योंकि क्या ईरान दोबारा इसराइल पे हमला करेगा? क्या इसराइल एक बड़ी जंग की तरफ जाएगा? क्यों ट्रंप इसी हफ्ते एक मुमकिना डील से पुरुमीद है? इस सब पर बात करते हैं, बिलखुसूस पिछले 48 घंटों में जो कुछ हुआ, नोइंगली कि इसराइल ने लेबनान को स्ट्राइक किया, इन रिटेलिएशन ईरान ने हाइफा के करीब एक बेस को हिट किया, और उसके बाद ट्रंप केम इनटू एक्शन। उसने बात की नेतन्याहू से, और जो अंडरस्टैंडिंग मेरी बनी थी वो यही थी कि उसने कहा कि होल्ड ऑन, हो सकता है डील हो जाए, नहीं होती देन विल गो टुगेदर। तो सबके बीच में सबसे पहले आई थिंक लोग सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल ये करते हैं जो यूट्यूब पे हमें देखते हैं, विदाउट गेटिंग इनटू डिटेल्स, तफसील में जाने की बजाय लोग पूछते हैं क्या ईरान दोबारा इसराइल पे हमला करेगा? क्योंकि आज उनका जो खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर की स्टेटमेंट थी वो यही थी कि अगर इसने लेबनान पे दोबारा स्ट्राइक किया सो वी माइट हिट देम बैक। बहुत बहुत शुक्रिया जामी साहब फॉर हैविंग मी ऑन द शो, वहाँ पर भी यहाँ पर भी, एंड वेलकम टू इस्लामाबाद। मेरे ख्याल से इस वक्त एपेटाइट हमले की कम है। एक रेड लाइन जो ईरान ने डिफ़ाइन कर दी है वो ये है कि अगर बैरूत की सबब दाहिए का इलाका है, वो हिजबुल्लाह का काफ़ी बड़ा काफ़ी स्ट्रॉन्ग होल्ड है वहाँ पर, साउथ ऑफ बैरूत में आता है, जनूब में। तो अगर बैरूत के आसपास हमला होता है वहाँ पर, देन ईरान विल रिटेलिएट। जो साउथ में हो रहा है, साउथ ऑफ लेबनान में हो रहा है, टियर में, सूर में जैसे हम कहते हैं, या सईदा के पास, सईदा से पहले सूर के पास जो हो रहा है, बियॉन्ड द वेस्ट बैंक ऑफ द रिवर, वहाँ पर अगर कुछ हो रहा है तो वो ईरान राइट नाउ डजंट सीम टू बी बॉदर्ड मच अबाउट, ठीक है। और यही वजह है कि कल जो मैसेजेस कम्युनिकेट हुए ईरान और पाकिस्तान के दरमियान और अमेरिका के साथ, और आज भी वो यही कि ईरान अब हमला करने की उसमें एपेटाइट नहीं है अगर इजराइल साउथ ऑफ बैरूत के ऊपर हमला नहीं करे। इसराइल ने रिटेलिएशन उस तक हद तक नहीं, जो उनके फॉर्मर डिफेंस के लोग या वहाँ पे जो बहुत ही हार्डकोर लोग हैं, वो पिछले 24 से 48 घंटों में ये प्रेशराइज करे थे नेतन्याहू को कि इट्स टाइम। और फिर उनकी आईडीएफ की अकाउंट से भी जो चीज़ें आ रही थी बड़ी अलार्मिंग थी। फॉर इंस्टेंस एक उनका नेशनल सिक्योरिटी का बंदा है बेन गवेर, आई थिंक, उसने कहा तेहरान को जला दूंगा आज। सो इसराइल क्या ट्रंप की कॉल की वजह से रुका है, या उसको डील नज़र आ रही है, या कोई और वजह है? नहीं, ट्रंप की कॉल की वजह से, सिंपल। और अगर इस पूरे प्रोसेस में अगर कोई स्पॉइलर है भी तो वो इसराइल, क्योंकि बेंजामिन नेतन्याहू का सर्वाइवल इस जंग से है। अगर ये जंग रुक जाती है तो स्टेट ऑफ इमरजेंसी लिफ्ट हो जाएगी। स्टेट ऑफ इमरजेंसी लिफ्ट हो जाएगी तो पार्लियामेंट्री इलेक्शंस हो जाएंगे। पार्लियामेंट्री इलेक्शन हो जाएंगे तो वो अपनी हुकूमती इत्तेहादी अपनी मेजॉरिटी खो बैठेंगे, और फिर करप्शन चार्जेस जो हैं वो वापस खुल जाएंगे, जिसके लिए प्रेसिडेंट ट्रंप काफ़ी एडवोकेट कह रहा है कि इसके माफ़ करें। एग्जैक्टली, उन्होंने 3 बार बोला, प्रेसिडेंट को भी बोला, तो ये पूरी चेन है। तो इस पूरे मामले के अंदर सबसे बड़ा स्पॉइलर जो है ना वो इजराइल है। एंड दैट इज़ द रीज़न, जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने, आज हमने सुना यूएस ऑफिशियल से, एक्सियोस ने रिपोर्ट किया, सीबीएस ने रिपोर्ट किया कि जी इस हमले के अंदर अमेरिका ने अपोज किया, और यहाँ तक कि अमेरिका ने अपने मिसाइल्स डिप्लॉय नहीं किए इजराइल को प्रोटेक्ट करने के लिए, जो ईरान से इनकमिंग मिसाइल्स थे। मेरे ख्याल से बहुत बड़ा एक टेस्टमेंट स्टेटमेंट है कि अमेरिका ये चाहता है कि ये पूरा मामला जो है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में रख के डील की तरफ जाए। और यही वजह है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने, मुझे नहीं उम्मीद थी कि प्रेसिडेंट ट्रंप इतने मैच्योर कमेंट्स देंगे कि जी 47 साल की लड़ाई है, 3000 साल से मामला चल रहा है, तो अब हम करीब हैं, तो अब इसको मामले को रफा दफा करना। उसने बड़ा दिलचस्प स्टेटमेंट दी। उसने कहा अच्छा उन्होंने लेबनान पे कर लिया, इसने ईरान पे, इसराइल पे हमला कर लिया, इनफ, कम बैक टू द टेबल। एब्सोल्युटली। और एक बड़ा अजीब जुमला लिखा, दे हैड फन। ट्रंप से आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से ये भी ना एक प्रेशर रिलीजिंग टैक्टिक थी, क्योंकि मैं कोरियोग्राफ नहीं करूंगा, लेकिन इट लुक्स लाइक इट वाज कोरियोग्राफ टू अ पॉइंट। और अब जैसे कहते हैं ना, एस्केलेट टू डी एस्केलेट, जब एस्केलेशन होती है, अमन के लिए जंग ज़रूरी होती है, ठीक है। तो अमन लाने के लिए जंग हो गई। अब दिस इज़ द परफेक्ट प्रीटेक्स्ट कि जी मामला एक डायरेक्शन में जाए जहाँ पर बातचीत के ज़रिए बातचीत को, अमल को तेज़ किया जाए, और जल्द से जल्द एक डील की। और आज मैंने, माज़रत में आपके सवाल से थोड़ा साइड हो रहा हूँ, आज मेरी तेहरान में लोगों से बात हुई। हाँ, ये मुझे खबर दें, तेहरान क्या सोच रहा है? क्योंकि कल मैंने देखा जब उन्होंने चलाए वो हैदरिया मिसाइल,
4-5 ویوز تھیں. بالکل 5 ویوز. تو لوگ جو ہیں یہ سڑکوں پہ تھے, سرکاری ٹی وی کے لوگ اس کو جشن منا رہے تھے, جھنڈے پکڑے ہوئے تھے, اور بڑی وہاں پہ جوبیلیشن تھی. دیکھیں میری آج تہران بات ہوئی, کل ہم نے وہ ویژولز جیسے آپ نے رائٹلی نریٹ کیے, میرے خیال سے آئی وڈ سے وہ ہلکی پھلکی موسیقی کی جو ٹرم استعمال کرتے ہیں کہ دونوں سائڈوں سے پریشر ریلیز کیا ہے. آج میں نے تہران میں موجود جو لوگ اس ٹیم کا حصہ ہیں ان سے بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہم اس ڈیل یا معاہدے کے قریب تر پہنچ چکے ہیں. قریب تر کل لفظ وی آر دا کلوزسٹ ٹو این ایگریمنٹ. تو پھر ٹرمپ بھی یہی کہہ رہا ہے, یہ پہلی مرتبہ ہے کہ ایران کہہ رہا ہے کہ ایران سے میں نے بات سنی. یہ بڑی اہم خبر, یہ بہت کہ ایران ہمیشہ ایک نپی تلی اور ایک فاصلے سے اسٹیٹمنٹ دیتا. بالکل. تو پہلی مرتبہ میں نے یہ بات سنی. پھر میں نے امریکہ میں جو لوگ انوالو ہیں ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی, کچھ قریب تر لوگوں سے بات چیت کی, اور انہوں نے سیکنڈ کیا ایران کی اسٹیٹمنٹ کو. میرے خیال سے جو محسن نقوی صاحب کا وہ جو سیل بند لفافہ گیا اس پہ 3 اسٹیمپس ریڈ کلر کی سیل ہوئی تھی, یعنی کہ وہ سیل بند اب سمجھتے ہیں نا کہ وہ وہی کھولے جس کے نام یہ چٹھی جا رہی ہے. بالکل. تو عباس عراقچی صاحب کی تصویر ہے, میں دیکھ رہا ہوں نقوی صاحب ہینڈ اوور کر رہے ہیں, خاکی رنگ کا لفافہ ہے. انس اس میں کیا ہے, مجھے تو انڈرسٹینڈنگ آئی کہ اس میں ایک فریش پرپوزل ہے ریگارڈنگ ایسٹس کی جو فریز ہوئے پڑے اس کی متبادل کے طور پر. اینڈ میں نے یہ سنا ہے کچھ کنسرن کوارٹر سے کہ پروبیبلی وہ امریکی رضامندی کے بعد وہ تجویز بنی اور پھر ایران تک پہنچی. آپ نے بالکل درست سنا ہے. جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے لوگوں سے بات کر کے وہ یہی بنی ہے کہ یہ پورا پروسیس جو ہے ایک فیز آؤٹ طریقے سے امریکہ اس کو کرنا چاہتا ہے. اب 10 دن میں بھی وہ $1 بلین کر کے ریلیز کر سکتے ہیں, تاکہ 60 دن کے نیگوسیشنز میں $6 بلین ریلیز کر دیں. ٹوٹل 24 ہیں. تو ٹوٹل 24 ہیں, جس میں 16 بلین کے کیش کے اثاثے ہیں. 12 بلین چاہتا ہے ایران کے جی امیڈیٹلی ریلیز کر دیا جائیں, باقی 12 بلین ایونچولی ہو جائیں. امریکہ پورا کا پورا ایران کی بات کو نہیں ماننے کو تیار, لیکن ایک مڈ وے کے اوپر وہ آ گئے. میرے پاس اسپیسیفکس نہیں ہے, یہ کہنا میرے لیے غلط ہوگا کہ 6 بلین کے 8 بلین کے 10 بلین, لیکن جو پروپوزل ہے وہ یہ ہے کہ ایک فیز آؤٹ, وہ فیز 10 روز بھی ہو سکتا ہے, ہفتے بھر کی بنیاد کی, یا 2 ہفتے. تو یہ بات درست ہے پھر کہ یہ میرا خیال تیسرا دورہ تھا نقوی صاحب کا پچھلے ودن نو ٹائم, 1 مہینے کے اندر تیسرا دورہ تھا, اور اوور آل یہ چوتھا دورہ تھا. پہلا دورہ انہوں نے علی شیف کے ساتھ کیا تھا. اور یہ تاثر پہ درست ہے کہ وہ جو لفافہ گیا سیل بند, اس کا کوئی اثر ہے. بالکل اثر ہے. اور میرے خیال سے اس پورے معاملے کے اندر نا ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے, سپریم لیڈر کی جو طبیعت تھی وہ پہلے جب بات چیت ہو رہی تھی وہ تھوڑی ٹھیک نہیں تھی اس ٹائم پہ, کیونکہ وہ ریکور کر رہے تھے, ان کے بارے میں رپورٹس آئیں. محسن نقوی صاحب کے وزٹ کے بعد, جو پچھلے مہینے وزٹ ہوا, اس کے بعد آپ دیکھیں ایک پیٹرن ابھرا ہے. بلکہ انفیکٹ سید عباس عراقچی کے آخری پاکستان وزٹ کے بعد جب وہ ماسکو گئے, اس کے بعد ایک پیٹرن ابھرا. اس کے 10ویں روز جو ہے پہلی بار خبر آئی کہ مسعود پزشکیاں جو کہ ایرانی صدر ہیں, ان کی مشتبہ خامنہ ای سے ملاقات ہوئی, اور اس کے بعد یہ ایک سلسلہ شروع ہو گیا کہ جہاں پر ایرانی لیڈرز نے کہا کہ ان کی سپریم لیڈر سے بات ہوئی ہے. تو اب اس کا مطلب یہ کہ سپریم لیڈر از ڈائریکٹلی ان چارج, اور میرے خیال سے اٹ از میکنگ اے ویری بگ ڈفرینس کہ جی, کیونکہ ڈائریکٹ کمیونیکیشن جب ہوتی ہے ایک انسان. اور پھر میرا خیال ہے یہ بھی ایک مارجن دینا کہ یہ ان کے زخمی یا بری طرح سے زخمی ہونے کی وجہ سے موجانہ طور پر بچے ہیں, ٹانگ ڈیمیج ہوئی ہے, چہرہ ڈیمیج ہوا ہے. بالکل, آئی تھنک میریکلس سروائیور ہے. ٹانگ نہیں, دونوں ٹانگیں. تو اس سب کے باوجود اللہ انہیں صحت سلامتی دے, بہت بڑا قد کاٹ ہے ان کی شخصیت. تو جب سے وہ انیکشن آئے ہیں تو سب سے بڑا پرابلم جو ایران کا سیٹ اپ, جو لوگ ہمارا ویلاگ پچھلے 90-100 دن سے دیکھ رہے ہیں, ہم بتا چکے ہیں, اس سیٹ اپ میں یہ بڑا اہم ہوتا ہے کہ سپریم لیڈر دستیاب ہو. بالکل, ان کی رہنمائی, بالکل, یا ان کی کانسنٹ وہ ایڈ ہو. بالکل, کیونکہ کونسل ہو, شورا ہو, یا دیگر محکمے ہو, اپنے تئیں تو کام کر سکتے ہیں, بٹ حتمی ڈیسیژن کے لیے تو اس کا مطلب ہے پھر پاکستان نے سوچ سمجھ کے وہ ان کے لیے پیغام بھیجا. بالکل, پاکستان نے ایک تو پیغام ان کے لیے بھیجا, اور دوسرا 2 ملاقاتیں محسن نقوی صاحب کی احمد وحیدی کے ساتھ ہوئی, جو کہ سپاہ کے سربراہ ہیں. ہمیں یہ بات ذہن نشین کرنی چاہیے کہ احمد وحیدی کوئی نارمل عام طور فہم میجر جنرل نہیں ہے, وہ ایران کے فارمر وزیر داخلہ بھی ہیں جی, اور وہ پاکستان کو بھی جانتے ہیں, محسن نقوی کو بھی جانتے ہیں, اور محسن نقوی کا ان سے پرسنل رابطہ بھی ہے. تو ایک وہ جو کیمسٹری ہے کہ پاکستان کی پوزیشن انڈرسٹینڈنگ وہ بھی بہت اچھی طرح ورک آؤٹ کری ہے. میرے خیال سے میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اگر آج جب ہم اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں اور سلسلہ اسی طرح چلتا رہا, اسی دہیج پہ چلتا رہا, کیونکہ اگلے 1 گھنٹے میں کیا ہوتا ہے نہ آپ پریڈکٹ کر سکتے نہ میں, تو اس ہفتے کے اندر ہمیں معاہدے کی طرف کانکریٹلی جاتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں. تو معاہدہ ٹرمپ نے تو کہا کہ میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا منڈے, ٹیوزڈے, وینسڈے, اینڈ دین لک واٹ ہیز ہیپنڈ.
میرے خیال سے انہی دنوں کے اندر ٹرمپ کو یعنی یہ اس نے پہلی بار ہوا ہے کیونکہ یوزلی وہ کہتا تھا کہ بائی دی اینڈ آف دا ویک، نیکسٹ ویک، ویری کلوز، پریٹی کلوز. اب اس نے باقاعدہ 3 دنوں کے نام لیے. ایک دن تو ہم گزار چکے، بالکل یعنی منڈے، پیر کا دن ہم گزار چکے ہیں. اب آگے آ جاتا ہے منگل. امریکہ میں پیر ابھی بھی نہیں ہوئی ہے. ٹھیک. سو آگے آ جاتا ہے ٹیوزڈے، منگل جو آج صبح ہماری ٹیوزڈے ہے، پھر ویڈنسڈے. سو کیا لگتا ہے کہ یہ اس مڈ ویک میں یا ویکینڈ پہ کام؟ میرے خیال سے ابھی تک جو اسٹڈی پیس چل رہا ہے، جیسے میں نے آپ کو تہران سے بتایا کہ وی آر دا کلوزسٹ ٹورڈز این ایگریمنٹ، اور یہی وجہ ہے کہ ایران نے بھی یہ بات کہی کہ وہ اپنے اٹیکس ہالٹ کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے پاکستان کو بھی یہ بات کنوے کی ہے کہ اگر اسرائیل اٹیک نہیں کرے گا تو ہم بھی اٹیک نہیں کریں گے. تو وہ صرف پبلک میں یہ بات نہیں کر رہے بلکہ پرائیویٹلی تھرو دیٹ ون میڈیٹر، جیسے کہتے ہیں نا پی او باکس اسلام آباد، تو پی او باکس اسلام آباد کو بھی یہ بات انفارم کر رہے ہیں کہ ڈی سی کو انفارم کر دیں. میرے خیال سے بڑی ایک سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہے. انس اس میں ایک بڑی اور ڈیولپمنٹ میں دیکھی ہم جب سے جنگ کور کریں بینگ اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز، وہ یہ کہ پہلی بار ہوا ہے، ایک تو اپریل کے بعد پہلی بار ہوا ہے کہ ایران نے ڈائریکٹ اسرائیل کو ٹارگٹ کیا. لیکن اوور آل دیکھا جائے تو ایران یوزلی بیسز کو ان کو ہٹ کرتا تھا. سو پہلا موقع ہے کہ کسی انسٹیگیشن کے اوپر ایران نے ڈائریکٹ اسرائیل کو یوں ہٹ کیا. از اٹ ٹرو؟ بالکل بالکل. تو یہ اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ ایران کی ڈیٹرنس اور ایران نے سیز فائر میں کافی کچھ؟ دیکھیں، ایز سمن ہوز کورڈ ایران ایکسٹینسولی، جا کر گراؤنڈ سے کور کیا، جب پہلی مرتبہ اسرائیل ایران کی لڑائی ہوئی تھی 2024 اکتوبر میں، تو میں اس وقت ایران میں موجود تھا، اور ہم نے آپ کو بڑا ڈھونڈنے کی کوشش کی. تھینک یو. تو ایرانی سائڈ نے نا، ایران کے پاس جو چیز دکھا رہے ہیں، یہ جس کے جو ایسٹیمیٹس ہیں، انٹیلیجنس ایسٹیمیٹس ہیں، وہ بہت کم ہیں ایران کی کیپیسٹی کے حساب سے. اور ایران کے پاس یہ کیپیسٹی بھی ہے کہ وہ ریبلڈ بھی اتنی جلدی کرتا ہے. ہماری سفارتی ذرائع سے بھی بات ہوئی، ویسٹرن ڈپلومیٹ سے بھی میری بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ جی تہران میں جب بامبنگ ہوتی تھی نا، 3 گھنٹے کے بعد وہاں پر زندگی نارملی شروع ہو جاتی. اچھا. آتے تھے ورکرز، آتے تھے اور کام صفائی وغیرہ کرتے تھے، روڈ بنتی تھی اور لائف گوز آن. دیٹ از وائی تہران نے کبھی وہ ڈسٹرکٹیڈ یا ڈسٹرکشن کے مناظر نہیں دیے، بلکہ وہ تو ادھر تحریر مشق اسکوائر جو ہے وہاں پہ آ جاتے تھے، انقلاب اسکوائر پہ آ جاتے تھے جو تہران یونیورسٹی کے پاس ہے، اور جو تجریش بازار ہے نارتھ میں اس کے پاس وہ آ جاتے تھے. تو ان کا فوکس یہی رہا کہ یار ایک سینس آف نارملسی ہماری رہے گی اینڈ وی آر ریزیلینٹ. اور یہی وجہ ہے کہ جب ابھی ایران جو اٹیک کر رہا ہے وہ اپنے ان اسٹاک پائلس کو بھی یوز کر رہا ہے، اور جو اس نے ریبلڈ کیا ہے ڈیورنگ دس سیز فائر، جو کہ اب 100 دن ہو گئے ہیں جنگ کے، سیز فائر کو تقریباً میرے خیال سے 60 روز کے قریب ہو چکا ہے. تو اس دوران جو ہے وہ اپنے آپ کو انہوں نے ریبلڈ ضرور کیا. اور ایک بڑا اہم نقطہ ہے، میں نے تو اس کے اوپر کسی زمانے میں محتاط گفتگو کرتا تھا. پھر جب الائنسز کھل کے آئے اور جو اسرائیل کی پارلیمان ہے کنیسٹ، پانی پیجیے پیاس لگی آپ کو، وہاں پہ جب مودی جی گئے، شری نریندر مودی، بالکل، تو وہاں پہ انہوں نے جو اسپیچ کی اس میں انہوں نے ہمارے ایک دوست برادر اسلامی ملک کا کھل کے نام لیا کہ وہ ہمارا الہی ہے، میری مراد یو اے ای. بالکل. تو یو اے ای جس جگہ چل پڑا تھا، مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ ہفتے 2-3 سے تھوڑا سا کچھ بیلنس آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. اور آئی ایم رانگ؟ نہیں، یو آر ناٹ رانگ، یو ناٹ رانگ. میرے خیال سے ایک سینس آف ریئلائزیشن جو ہے نا وہ یو ای کو بھی ہے. پاکستان ٹھیک ہے، یو ای انڈیا کی اسٹریٹجک ایگریمنٹ ہے، لیکن پاکستانیوں نے ایک لٹرل معنوں میں اپنے ہاتھوں سے یو ای کو بنایا. پاکستانی لیڈرشپ کی بات نہیں کر رہا میں، پاکستانی عام فہم پاکستان کی بات کر رہا ہوں. اور انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اس یو ای کو بنایا. تو بیک چینل انگیجمنٹ چل رہی ہے. یو ای نے ریچ آؤٹ کیا، کامران یوسف صاحب کی خبر دی، ہمارے دوست افتخار فردوس اس کے بارے میں بات چیت کافی کر چکے ہیں، اور ان کی خبر دونوں کی بالکل درست بات ہے کہ بیک چینل ریچ آؤٹ چل رہا ہے، کوائٹ ریچ آؤٹ چل رہا ہے. لیکن ڈفرینسز اتنے بڑے ہیں کیونکہ ایکسپیکٹیشن اتنی زیادہ بڑی ہیں، اور اس میں کچھ یو ای کی اپنی جو انٹرسٹ ہیں اس حوالے سے سوڈان کے یا آئی ایم ایف، یہ جو آئی ایم ٹی انٹرنیشنل ملٹری کوآپریشن جو الائنس جو بنا تھا، ساڑھے کو روپیے بھی تو لے لینا واپس. وہ تو خیر اپنے دے دیے، لیکن دیکھو نا جی، ہوں گل کرنے والی مطلب تسی 3.2 ارب ڈالر شیخاں نو کی کہندے نے روپیے سر، یہ تو ان کے لیے پنجابی میں ایک لفظ ہوتا ہے چونگا. تو بس یہ آئی تھنک یہی وجہ، یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا. میرے خیال سے یو اے کی اسیسمنٹ تھی کہ پاکستان جو ہے وہ اس پریشر پوائنٹ سے ٹرن اراؤنڈ کرے گا اور کہے گا نہیں جی آپ بڑے ہیں یہ وہ. پاکستان نے کہا ٹھیک ہے آپ کو پیسے چاہیے آپ کل لے لیں، وہ بھی تو سانو لبے نا. اور اس کے بعد پھر انہوں نے یہ بات، پھر سعودیہ سے ہے نا 8 ارب آ گئے، لیکن ایونچولی اس پورے اس میں جو سعودی رپورٹاج جس طرح سے ہوئے، سعودی رول وہ 180 ہے. اچھا، میرے خیال میں ساری جنگ میں جب ہم گلف کی بات کرتے ہیں، مڈل ایسٹ کی کنٹریز کا، آئی تھنک سب سے ذمہ دار جو کردار ادا کیا وہ سعودی انڈاؤٹیبلی. مطلب
اور न्यूयॉर्क टाइम्स जो रिपोर्ट कर रहा था, कई बार अनस सऊदी अरब प्रवोक हुआ, बिल्कुल हुआ, प्रवोक किया गया, बिल्कुल किया गया, नॉट बाय एक्सटर्नल फैक्टर्स बल्कि हमसायों की जानिब, बिल्कुल वेरी क्लोज बिल्कुल नेबर्स, बिल्कुल बिल्कुल और कई बार टारगेट्स की वजह से, बिल्कुल। बट दे बिहेव्ड रियली रियली मैच्योर। I और उसमें agree. मुझे ये कहने दें कि आई थिंक उसमें पाकिस्तान का बड़ा किरदार था बिल्कुल था। टू बैलेंस इट आउट। मेरे ख्याल से दोनों साइड पे, सऊदी साइड की अपनी ऐप है, उनको भी ये समझते हैं कि उनकी रिप्रोचमा चीन की वजह से ईरान के साथ हुआ, तो वो पूरा मामला ख़त्म नहीं करना चाहते, एक बात। और दूसरा ये कि सऊदी साइड की अपनी एक जो जिसे कहते हैं ना विजनरी अंडरस्टैंडिंग थी, और यही वजह है कि जब 12 मार्च को वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ़ की जद्दा में सऊदी क्राउन प्रिंस से मुलाकात हुई, तो उसमें भी सऊदी क्राउन प्रिंस ने पाकिस्तान को अर्ज किया कि जी आप ये मामले को लेके चलें, क्योंकि आपका बॉर्डर है, स्ट्रेटेजिक रिलेशंस हैं, सो ऑन सो फोर्थ अमेरिका के साथ भी, और हम आपको बैक करेंगे। ये वो एन उस वक्त ही न्यूयॉर्क टाइम्स कह रहा था कि सऊदी अरब अमेरिका को कह रहा है कि हमला करो, ऐसी कोई बात नहीं थी। अगर सऊदी अरब अमेरिका को हमला करने की बात करो तो पाकिस्तान को क्यों कहता कि नहीं, जी ये बात एक करो? और मुल्क के बारे में खबर दुरुस्त है, उसके एनर्जी मिनिस्टर और दीगर की स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड है। नहीं वो तो खैर बरादर इस्लामी मुल्क जिसके जिम्मेदार ऑन रिकॉर्ड कहते थे कि ईरान को उस हद तक ठोको कि इसके पास पसली न रहे कि दोबारा हमला कि कर वो सके। तो उस ब्रादर इस्लामी मुल्क ने जो बातें अरब इस्लामिक समिट मिनिस्टर्स मीटिंग की उस पे की, अगर वो बातें बाहर आ जाएं तो मेरे ख्याल से वो परेशान बहुत ज़्यादा परेशान कौन है, बिकॉज उसमें रैशनैलिटी कहीं एक्सरसाइज करने की बातचीत नहीं हो रही। लेकिन मेरे ख्याल से सऊदी अरब का रोल इस पूरे मामले के अंदर बहुत मैच्योर है। तो अब ये यूए सिंगल आउट नहीं हुआ? हो तो क्या, यूएई, बहरीन, कुवैत, हाँ। आई थिंक जो नई अलाइनमेंट बनेगी ना उसमें ये तीनों एक तरफ होंगे, कतर, सऊदी अरब, कतर, सऊदी अरब, ओमान, तुर्किया, टर्की तो खैर जीसीसी मैं में वैसे नहीं उसकी आता, बात कर रहा हूँ जो पाकिस्तान का एक स्ट्रेटेजिक अलायंस की बिल्कुल। एक नौबत बन तो रही है। ये एक तरफ हो जाएंगे, और मेरे ख्याल से ये जीसीसी की जो फ्रैक्शनाइजेशन है ना वो यहाँ से शुरू होगी। अनस से एक बड़ी अजीब बात करने लगा हूँ, जो कि शायद देखने वालों को अच्छी न लगी। क्या आपको नज़र आता है कि मुस्तकबिल में, देखें अमेरिका तो सिक्योरिटी दे रहा है ना यूएई को, बाकी जगहों पे भी उनके अड्डे हैं, मुस्तकबिल में क्या ये भी आपको नज़र आता है कि भारतीय सेना जो है या उनके विमान जो हैं तैयारे जंगी वो वहाँ पे यूएई में हो सकता है, आई वुड नॉट रूल इट आउट, लेकिन हमारे जो अजीम शयूख हैं उनकी सिक्योरिटी के लिए पॉसिबिलिटी है। मैं इस चीज़ को रूल आउट नहीं करूँगा, लेकिन उसके बावजूद इस टाइम पे मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक यूएई लीडरशिप जो है वो ज़रूर ये चाहेगी कि किसी ना किसी तरह ये मामला अफ़ाम तफ़हीम से हल हो, और इस पूरे मामले बटन गिर गया था। अच्छा इस पूरे मामले को वहाँ पे ना ले जाया जाए, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया की भी एक हिस्ट्री है। अच्छा, सो यू एक्सपेक्ट अ पॉसिबल एग्रीमेंट विद इन दिस वीक? अभी तक की जो अंडरस्टैंडिंग है, जिस तरह से मामला और जिस तरह इसराइल रुका है, जिस तरह इसराइल रुका है, जिस तरह ईरान रुका है, It speaks और for अगर दोबारा कोई चीज़ फ्लेयर अप नहीं होती तो बिल्कुल मामला वी आर क्लोजेस्ट टू एन एग्रीमेंट। मैं तेहरान के सोर्स की लाइन रिपीट करूँगा। अनस हैं कराची से, तो ये जितनी गुफ्तगू कर रहे थे तो बार बार मुझे खुशबुएं उठ रही थी, क्योंकि उन्होंने आज बड़ी शानदार कोई 12 मसालों वाली बिरयानी बनाई और ये बेताब थे, बार बार इधर उधर देख रहे, कोई ले तो नहीं गया, वो सामने पड़ी है इजाज़त।